मिनियारी का सामान था। मेहंदी ली, जो दांतन कहते हैं, मुसाक मुंह में खवातीन दांतों को मलती हैं, वो लिया, और कुछ चीजें सामान लिया। उन्होंने मुझे एक पेटी में बंद करके दिया, पैक किया। मैंने बस की छत पे रखा। जब बस की छत पे रखा तो रास्ते में चलते हुए बादल बने हुए थे, बारिशों का मौसम था, गर्मी हब्स के अय्याम, सावन भादो था, अगस्त सितंबर के करीब। तो कहा कि मुझे खतरा था कि बारिश हो जाएगी, और बस वाले ने मेरी नहीं सुननी, और बादल बहुत तेज बने हुए थे, और बारिश अचानक ऐसे टूटती। सावन भादो की बारिश तो बहुत तेज होती है और अचानक आते पता नहीं चलता। मैं परेशान क्या करूं, और मेरी रोजी यही थी, वही मेहंदी, वही दांतन मुसाक, वही चीजें मैंने बेचनी थी। उसी से मेरी बच्चों की ईद थी, उसी से मेरी जिंदगी का अल्लाह ने निजाम चलाना था। कहने लगे मैं क्या करूं। मुझे अचानक याद आया, हमारे उस्ताद थे जब मैं मिडिल में पढ़ता था, 8वीं जमात में, तो वो क्लास की पोजीशन के लिए कि क्लास की पोजीशन आए तो उस्ताद का नाम रोशन होगा, वो हमें इकट्ठा बिठा के एक वजीफा पढ़वाते थे। और जब पढ़वाते थे, रोज आते थे, चंद मिनट वजीफा पढ़वाते थे, और फिर अपनी क्लास का पीरियड लेते थे। रोजाना ये होता था, और उनकी क्लास वाकई टॉप करती थी, और उनका नाम रोशन। कई असातिज़ा इस बात पे हैरान भी होते थे, कई उनके कहते थे जी इनकी पेपर रीचेक करवाए जाएं, इन्होंने गड़बड़ की है, फिर भी वही कामयाबी मिलती थी। हैरान कुन बात है। तो कहने लगे कि मुझे याद आया कि वो वजीफा ना पढ़ना शुरू कर दूं मैं। अभी मैं उस वजीफे को थोड़ी देर पढ़ा ही था तो बिजली चमकी, बहुत सख्त और गड़गड़ाहट, कि बस अभी बारिश टूट पड़ेगी। और मैंने उससे कहा कि कंडक्टर से, मैंने कहा मेरा ऊपर सामान पड़ा है, तो मैं क्या करूं। मैंने कहा तरपाल। उसने कहा ये कोई, हमारे पास तरपाल कहां से आई, कहां से कोई चीज आई। उसने बड़ी बुरे तरीके से मुझे झटक दिया। परेशान हूं, बस मुझे और कुछ समझ ना आई। वो जो उस्ताद क्लास को टॉप और टॉपर और कामयाबियों के लिए जो वजीफा पढ़ाते थे, मैंने वो वजीफा पढ़ना शुरू किया दर्द से। मुझे एक सवाल आपसे करना है, जिसकी सारी ईद ऊपर पड़ी हो और सख्त बारिश और हर चीज नंगी, और चीजें भी ऐसी कि अगर मेहंदी पे बारिश हो जाए पानी, और वो दांतन मिसवाक मुसाक अगर उस पे बारिश हो जाए, वो ऐसे जैसे कि किसी चमड़ा और छिचड़ा खत्म, हर चीज खत्म, और उसको सूखते सूखते महीना लगता, और उस वक्त तक ईद की कहानी खत्म। तो सोचें, उसने वजीफा पढ़ा होगा या मांगा होगा? है समझ नहीं आई आपकी बात। हमारे एक बाबा जी थे, कहते थे ये तस्बीह पढ़ बैठ के। कहने लगे ऐसे बैठे तस्बीह पढ़ के, ओए मिण मिण से कुछ नहीं होना, मिण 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 करता है तो मिण मिण करता है, इससे कुछ नहीं होगा। तो उसने कहा बाबा जी कैसे होगा? ऐसे सीने पे हाथ रख के ना ऐसे ऐसे मारते थे, ओए यहां से होगा। बाबा था अनपढ़ पर अल्लाह के यकीन वाला था। ऐसे सीने पे हाथ मार के कहता, ओए यहां से होगा, तेरी मिण मिण से नहीं होगा। उसने ना वजीफा किस अंदाज से पढ़ा होगा। कहने लगा बस मैंने वो वजीफा पढ़ा। जब वजीफा पढ़ा ना, अचानक ये हुआ
बारिश बस का एक टायर ठुस ऐसे हुआ, उसने कि जी वो टायर खत्म हो गया। मैं क्या मौला पहली मदद तो आंखों से देख ली। अब वो पेट्रोल पंप कोई तलाश कर रहे थे तो सामने पेट्रोल पंप आया, उसका बड़ा सारा शेड था, यूं बस नीचे गई ने तो ठा ठा करके बारिश ऊपर से आई। वो फिर भी बस चलाता, वो फिर भी बस चलाता, पर वो टायर ही खत्म हो गया। गैबी निज़ाम चला, गैबी निज़ाम बना। इसे कहते हैं अल्लाह गैब से मुसब्बिब असबाब है, गैब से निज़ाम बनाता है और ऐसी जगह से अता करता है जहां से गुमान, ख्याल, तसव्वुर, एहसास तक ना हो। अब एक दूसरा वाक्य सुने, उसका नाम इनायत था। 2 नंबर करेंसी का काम करता था, कहीं से लेके चलाता था। फिर अल्लाह ने जिंदगी बदल दी। मुझे कहने लगा, मैं कहीं से आ रहा था तो छत पे बैठा था, बस की छत पे। छत के इधर माशाअल्लाह लिखा हुआ था, इधर या अल्लाह या रसूल अल्लाह लिखा हुआ था, इधर लिखा हुआ होता है। मुझे आया सख्त पेशाब, बहुत सख्त पेशाब। मैंने ऊपर से जोर जोर से मारा, जोर जोर से मारा। इनायत अपने वक्त का बदमाश था, जिंदा है अभी भी, बूढ़ा हो गया। अब इनायत ने रख ली दाढ़ी। कंडक्टर कहे, उसने कहा पेशाब आ रहा है, कह रहे मौलवी उतना ही कर ले, ऊपर ही कर ले। हम है ऊपर कर लूं, अल्लाह का नाम दाएं बाएं लिखा है, मुझे शर्म हया आए, मैं क्या करूं, ऊपर कैसे करूं पेशाब। अब दिल में आए कि जाके ना उतर के इस कंडक्टर का गिरबान पकड़ूं और इसे बताऊं कि इनायत है क्या। कहा फिर ख्याल आए, छोड़ दिया तूने जिंदगी, बस अब बुज़दिल बन जा। फिर कहने लगा, मैंने अल्लाह से वजीफा पढ़ के दुआ करनी शुरू कर दी, मौला पेशाब बड़ा तेज आया है, तेरे नाम की लाज रखनी है, नाम तेरा है और नाम तेरे की लाज रखनी है। तू करीम और मुसब्बिबुल असबाब है, तू गैबी निज़ाम चलाता है। मैंने अल्लाह से मांगना, वजीफा पढ़ना शुरू कर दिया। पढ़ते पढ़ते वजीफा, कुदरत का निज़ाम के बस का एक पुर्जा कोई क्रैंक होगा या क्या होगा वो चीज खराब हो गई और बस उन्होंने एक तरफ लगा के, कंडक्टर गुस्से से आया और गुस्से से मुझे कहने लगा, जा जिन्ना पेशाब करना ही हांगवी लाए, पेशाब भी करना है, पखाना भी करना, जो करना है कर ले, जा। वो वजीफा क्या था? वो वजीफा था, या मुसब्बिबुल असबाब सब्बिब ली अल खैर, जो हर जुमे पढ़ा जाता है। हाँ, पर दर्द से पढ़ा हुआ, पेशाब भी आ रहा हो और बस के ऊपर भी नहीं करना मैंने। और इनायत की पहली जिंदगी यूं थी, गिरबान पकड़ के वो मारता था, दांत उधर होते थे बंदे के। इनायत कहने लगा, एक दफा मैंने एक बंदे को मारा, अब सुनना जरा बंदे के मारने का अंदाज, बस मेरे मिजाज के खिलाफ हुआ। मैंने कहा, ओए गिरबान से पकड़ के संभल, हैदरी आया, टिका कर रखा, जबड़ा यूं निकला गया। मैंने कहा संभल, हुसैनी आया, टिका कर रखा, जबड़ा फिर अंदर आ गया। ये इनायत था। अब इनायत कहने लगा, मैं बदल गया। मैंने कहा मौला अब तू कर दे, अब आशा नहीं। अच्छा, एक बस का वाक़या और याद आ गया, वो भी सुनाता चलो। कलंदर के मेले पे बस भर के जा रहे थे, कलंदर के मेले पे। ड्राइवर का नाम था बुराक शाह। बंदे का मैदा कमजोर था, खराब था बहुत ज्यादा। थोड़ी देर बस चली, वो कहने लगे, बुराक शाह मुझे पेशाब करना। कह रहा अभी तो हम चले, वहां पहुंचना है, चुप करके बैठ। उसने फिर कहा, मरोड़
میرے بس سے باہر ہے، میں نہیں برداشت کر سکتا. میں نے کہا چپ کر بیٹھ. اس نے وہیں پیشاب اپنے کپڑوں میں کر دیا، پخانہ کر دیا. اب بس میں بدبو. اب خیر جہاں پانی تھا وہاں کپڑے کسی نے دے کیا، شلوار دھوئی، قمیض دھوئی، سیٹ دھوئی، سارا کچھ مٹیاں لا لا کے مٹیاں ڈالی، دھویا، بس کو یوں ٹیڑھا کر کے کھڑا کیا، اس میں سے وہ نکلا پخانہ. نالی بنائی بس کی نا ایسی نالی کی طرف بنایا بس کو، پانی بھر کے اس میں ڈالا کیا. اب اس کی شلوار کو پیچھے باندھا لٹکایا کہ ہوا لگے تو شلوار خشک ہو. آگے چل کے تھوڑی دیر کے بعد کوئی بندہ نا کہ براق شاہ وہیں بریک مار دے. وہاں تھوڑی دیر میں کوئی بندہ کہنا ایسے براق شاہ اور وہیں بریک مار دے کا، پھر کسی کا پخانہ نکل جائے گا، پھر کسی کا پخانہ نکل جائے گا. پھر یہ تو اچانک واقعہ یاد آیا، ویسے میں نے آپ کو بتا دیا. وہ بھی کیوں بتایا، اس میں کے پیچھے بھی ایک راز ہے. حضرت ابو مسلم خولانی رحمت اللہ علیہ سرائے میں جاتے تھے، سرائے جہاں پردیسی ہوتے تھے، اور ان کو جا کے ہنساتے تھے. اتنا ہنساتے تھے وہ لوٹ پوٹ ہو جاتے تھے. وہ جاننے والے نہیں ہوتے تھے، ایسے ہی بیٹھ جاتے تھے. 8-10 بندے، 20-30 بندے ہیں. میں نے ترکی میں سرائے دیکھے، میں نے بخارا میں دیکھے، سمرقند میں دیکھے، تاشقند میں دیکھے، میں نے باکو میں دیکھے سرائے. بہت میں جگہوں میں نے سرائے دیکھے. انہیں کاروان سرائے کہتے تھے. گدے گھوڑے باندھنے کی جگہ علیحدہ، اس کی علیحدہ انسانوں کی. ہنسا کے نا گھر چلے جاتے تھے اور پھر جا کے کہتے مولا غم زدہ دلوں کو میں نے ایسا ہی آقا مسکراہٹ دی ہے، کیا قیامت کے دن تو مجھے مسکراتا ہوا ملے گا؟ ایسا ہی آقا قیامت کے دن ایسے تو مجھے مسکراتا ہوا مل. میں نے غم زدہ دلوں کو، پردیسی گھر سے دور، کہاں کتنے مہینوں کے کتنے ہفتوں کے نکلے ہوئے، میں نے غم زدہ دلوں کو مسکراہٹ دی ہے اور تیری رضا کی خاطر دی ہے. صرف ان کا کام لوگوں کو ہنسانا تھا، پردیسیوں کو، غم زدہ کو، تکلیفوں کو، مریضوں کو، دکھیاروں کو، غم کے ماروں کو صرف ہنسانا تھا. تو بات کر رہا تھا میں، یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر، کہ مولا میرے سارے سبب ختم ہو گئے ہیں، میری سارے راہیں ختم ہو گئی ہیں، اپنوں نے ہاتھ کھینچ لیا ہے، اپنوں نے منہ موڑ لیا ہے، میری ساری راہیں جدا ہو گئی ہیں، میری گلیاں بند ہو گئی ہیں، میرے راستے مسدود ہو گئے ہیں، میں تنہا ہو گیا ہوں، میں تنہا ہو گیا ہوں. سخی آقا تیری بارگاہ میں تو کوئی راستہ ہوتا ہے اور ہے. سخی تو ان راہوں کا محتاج نہیں ہے، تو کوئی غیب سے راستہ بنا، اور بنا ایسا کہ جس میں میری اور میری نسلوں کے لیے خیر ہو. یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر، بنا کوئی ایسا راستہ جس میں خیر ہی خیر ہو، جس میں عافیت ہی عافیت ہو، جس میں برکت ہی برکت ہو، جس میں رحمت ہی رحمت ہو، جس میں عطا ہی عطا ہو، جس میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، اور جس میں کامیابیاں ہی کامیابیاں ہوں. یہ ہے یا مسبب الاسباب. پر پڑھ ایسے کہ تیرا سارا ترکا، تیری ساری دکان بس پہ پڑی ہے، بارش بنی ہوئی ہے، کنڈکٹر سنتا نہیں ہے، اور تو نے وہاں سے اپنا سامان گھر خیر سے پہنچانا ہے، دکان پہ سجانا ہے، 4 آنے اس سے کما کے بچوں پہ خرچ کرنا ہے، اور بارش سے بچ جائے اس وقت تیری حالت کیا ہوگی؟ حالت بتائیں ذرا، حالت، کیفیت بتائیں. الفاظ سے نکل کے کیفیات میں آنا ہے، الفاظ سے نکل کے اللہ کے نام کی محبت اور جذبات پہ آنا ہے، الفاظ سے نکل کے تڑپ پہ آنا ہے، طلب پہ آنا ہے. یہ وہ آئے گا جو سب سے پہلے اعتراض کی نظر اور اعتراض کی سوچ کہ تسبیح خانے میں یہ کیا ہو رہا، یہ کیا ہو رہا، یہ کیسے ہو رہا، یہ کیسے ہو رہا. اعتراض کی نظر، اعتراض کی سوچ اور اعتراض کے جذبے سے نکل کے پہلے اپنے آپ کو کہے گا ان سب کی مہربانی ہے، مجھے یہاں رکھا ہوا ہے، میں اس قابل کہاں تھا،
एहसान की कैफियत में आएगा, एतराज के जज्बे से निकल के एहसान मंदी की कैफियत कि इनकी मेहरबानी है, मैं यहां रह रहा हूं, उसको ये कैफियत नसीब हो जाएगी। या फिर इनायत को पेशाब आ रहा और पेशाब जोरों पे है और बस के चारों तरफ अल्लाह का नाम लिखा हुआ है, कंडक्टर कहते हैं ऊपर पेशाब कर ले, और जूं बस हिलती है मसाना जूं हिलता है और पेशाब कंट्रोल बंदा नहीं करता। ठीक है, आपने देखा ना हम, मुझे भी याद है, हम जब मैं नादरा पढ़ा हूँ, हाफिज आलिम कारी तो हूँ नहीं, वो तो बड़ा ऊंचा मकाम है, नादरा कुरान पाक पढ़ा हूँ, तो छुट्टी लेनी होती तो टांगे यूं करते थे टांगे साथ मिलाते थे। इनायत तो टांगे भी साथ नहीं मिला सकता, बस हिल रही है ना बस हिल रही है। अब वहां इनायत ने किस अंदाज से अल्लाह से मांगा होगा, किस दर्द से पढ़ा होगा, किस कैफियत से उस करीम की बारगाह में गिड़गिड़ाया होगा, भिखारी बना होगा, मोहताज बना होगा, इस कैफियत में अपने घर में या आज तस्बीह खाने में इस कैफियत के साथ पढ़ना है। अल्फाज को कैफियत और जज्बात में ढाल के दर्द और पूरे गम और पूरे जज्बे के साथ या मुसब्बिबल असबाब, मौला सारी राहें सारे सबब खत्म हो गए, मैंने कहा उसकी सिफारिश करूंगा, मैंने कहा मैं उससे कहूंगा, वो मेरा दोस्त है, वो मेरा साथी है, वो मेरा गमखार है, मौला सारी सिफारिशें सारे के सारे रास्ते ऐ सखी आका ख़त्म हो गए हैं, ऐ सखी आका ख़त्म हो गए हैं। ए मेरा मौला, मैं तो आखिरी अब तेरे दर पे आया हूँ, हर दर बंद, हर रास्ता बंद है, अब कोई सबब बना खैर का, रहमत का, बरकत का। अच्छा कहते हैं, अल्लाह कहते हैं सब छोड़ गए, जी मौला, सब मुंह मोड़ गए, जी अल्लाह। और अल्लाह कहता है अगर मेरे दर पे आया है, मेरी हया और गैरत गवारा नहीं करती कि तुझे किसी के आसरे और सहारे पे छोड़ूं, और मैं अब करके दिखाऊंगा, मैं अब करके दिखाऊंगा। लेकिन इसके लिए वही दर्द चाहिए, इसके लिए वही कैफियत चाहिए, इसके लिए वही जज्बा चाहिए, इसके लिए वही विजदान चाहिए, विजदान, कैफियत, दर्द, जज्बा, कैफियत, दर्द, जज्बा, वो विजदान चाहिए। तस्बीह खाने में आ गए, घर बार भी छोड़ आए, सबको छोड़ के तस्बीह खाने में आए और अपना तन मन धन तस्बीह खाने के हवाले कर दिया। सब कुछ हवाले करने के बाद भी यहां भी कैफियत ना मिली तो फिर कहां मिलेगी, यहां भी दर्द ना मिला तो फिर कहां मिलेगा, यहां भी अल्फाज से निकल के जज्बात और कैफियत में ना ढले पर कहां ढलेंगे। जाग रहे, मुझे देख रहे हैं, वो देखो उठा लो इस बंदे को, ये देखो इसका बड़ा नुकसान हो रहा है, बड़ा कीमती हीरा है, ये बहुत कीमती हीरा है। अगर तस्बीह खाने में भी आए और तस्बीह खाने में भी आके अल्फाज के लफ्ज की लफ्ज ही रहे, लफ्ज की तस्बीह फड़ी पर दिल ना फिरिया, तस्बीह फिरी पर दिल ना फिरिया। हाँ, इस दिल को या मुसब्बिबल अस्बाब, या मुसब्बिबल अस्बाब, या मुसब्बिबल अस्बाब। बस इस कैफियत और इस दर्द के साथ अपनी जिंदगी में हर वजीफा भी पढ़ना है और या मुसब्बिबल अस्बाब वाला वजीफा भी पढ़ना है, हमेशा हमेशा हमेशा। और आज भी जुमे के बाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अहमदुर रसूलुल्लाह, ये वजीफा किस्मत वाला लिखेगा, किस्मत वाले की जेब में होगा, मुकद्दर वाला नसीब वाला इसकी कदर करेगा और मुकद्दर और नसीब वाले की जेब में होगा और इसको देख देख के चूमेगा और पढ़ेगा और इसका कमाल लेगा कि जिसकी जेब में ये होगा क्या मिलेगा और जिसकी जेब में होगा क्या पाएगा, जिसकी जेब में ये होगा किस चीज से बचेगा, जिसकी जेब में ये होगा कहां से आफतें बलाएं उससे टल जाएंगी, और जिसकी जेब में ये होगा वो दुनिया का कितना बख्त, सिकंदर, मुकद्दर
اور نصیبوں والا یہ وہ لکھنا ہے اور اس کو پڑھنا ہے، اور اس کے پڑھنے کے بعد ان پہ قبولیت کی مہر لگوانی ہے۔ کیا خیال ہے قبولیت کی مہر کے بغیر کوئی چیز قبول ہے؟ قبول ہے؟ وہ پھر درود پاک ہے۔ عمل سے پہلے یہ بات، اگر درود نہیں پڑھا، فرمایا تمہاری دعائیں آسمان اور زمین کے درمیان اٹک جاتی ہیں۔ وہ درود ہوتا ہے، وہ کملی والے پہ صلاۃ و سلام ہے، وہ درود ہے، وہ جا کے ان کو قبول کرواتا ہے۔ اور درود کیسے پڑھنا ہے؟ آقا کے احسانات، اماں کے احسان، ابے کے احسان، استاد کے احسان، کسی مخلص محسن کے احسان پر جو میرے کملی والے کے احسانات ہیں وہ کائنات میں کسی کے نہیں۔ میرے حضور کملی والے کے احسانات کا تصور، خیال، استحضار کرتے ہوئے درود پاک پڑھنا ہے اور اس پہ مہریں لگوانی ہے کامیابیوں کی اور قبولیت کی۔ تو کس درد سے پڑھیں گے؟ یا مسبب الاسباب، عنایت والا درد ہوگا؟ کون سا درد ہوگا؟ عنایت والا۔ ایک وہ درد ہوگا اور ایک وہ درد ہوگا جس کا بس کے اوپر سب کچھ پڑا ہوا ہے، یوں پانی آیا اور مہندی گھل گئی۔ اور کہا جب تک کہ بارش نہیں تھمی پیٹرول پمپ کے شیڈ کے نیچے رہی، اور اس دوران انہوں نے ٹائر وغیرہ وہ سیدھا بدلتے رہے، بہت دیر بارش رہی، ان کا کام سیدھا ہی نہیں ہوتا تھا۔ کہا میں کرشمہ دیکھ کے مسلسل پڑھتا رہا دل کی گہرائیوں سے، مولا ابھی بارش ہے، ابھی ان کا ٹائر ٹھیک نہ ہو، اے مسبب یا مسبب، پڑھتا رہا اندر کے درد کے ساتھ۔ بارش ختم ہو گئی، بارش کی نمی ختم ہو گئی، ٹائر اس کا۔ جنرل جاوید ناصر صاحب ہمارے آرمی کے بہت بڑے تھے، ابھی بھی زندہ ہیں، کہنے لگے میں اکاڑا گیا، اکاڑا کینٹ میں، اس وقت میں بریگیڈیئر تھا، نہیں میجر جنرل تھا، فل جنرل ریٹائر ہوئے، ISI کے DG تھے۔ تو کہنے لگے کہ میں اکاڑا سے آ کے ٹرین پہ بیٹھا، ایک فائل تھی میں بھول گیا، ڈرائیور کو میں نے کہا جلدی جا کے فائل لے آ اکاڑا کینٹ سے اور مجھے دے۔ ٹرین کے ڈرائیور گارڈ سے میں نے کہا، اس کے ڈرائیور سے، کہ میں یہ آرمی کا میرا ہے، پنڈی جانا ہے، تو ذرا ٹرین میں کہ یہ ٹرین ہے، کھوتا ریڈی نہیں ہے، آپ افسر ہیں، ٹھیک ہے ٹرین ٹائم پہ چلے گے۔ میں نے نکالی جائے نماز، قبلہ رخ کا تعین کرنا، نفل شروع کر دیے۔ اس جرنیل کی نماز بنی ہوئی تھی، کوشش کر کے ہیں، جو آپ بھی کر رہے ہیں، جو آپ بھی پا رہے ہیں۔ ایک نفل کے بعد میں نے دیکھا بندہ نہیں آیا میرا، میں نے دوسری شروع کر دی، دوسری بڑی توجہ سے کرنے کے بعد دیکھا بندہ آیا، اور 7 گارڈ بھی ہاتھ کہہ رہے نفل بند کریں، ٹرین نہیں چلتی۔ مہربانی، معافی ہے جنرل صاحب، مہربانی مجھے معاف کر دیں۔ فائل لے کے اپنی جگہ کھڑا ہوا تھا، اور وہ سیٹی بجانے والا اور وہ جو آگے انجن چلانے والا وہ اپنی جگہ کھڑا ہوا، مہربانی کریں نفل بند کریں، میری ٹرین نہیں چلتی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے فائل آ گئی، اس نے توکل کر، اس نے توکل کیا، ٹرین چل پڑی۔ یا مسبب الاسباب، اللہ، تو پھر کیسے پڑھیں گے؟ تسبیح خانے میں آ کے بھی ہمیں جذبات نہ ملے، پھر کہاں ملیں گے، کب ملیں گے، کیسے ملیں گے؟ بتائیں تو صحیح۔ لفظوں کی دنیا کے بیپاری رہے اور لفظوں کی دنیا میں چلتے چلتے دل کی دنیا ہی نہ ملی، لفظوں کی دنیا ملی۔ لفظ ہی بابرکت ہیں، ہم لفظوں کا انکار نہیں کرتے، پر لفظ دل کے ساتھ جب ملتے ہیں نا، جب دل کی تاروں کو ہلاتے ہیں پھر عرش ہل جاتا ہے، جب دل کی تاروں کو ہلاتے ہیں پھر عرش ہل جاتا ہے۔
آپ سارا دن روز ایسے قیمتی بنا رہے ہیں اپنا، لمحہ لمحہ، وقت وقت وقت، گھڑی گھڑی. مجھے بے شمار لوگ کہتے ہیں، اور ایک تسبیح خانہ ہے جو ایک ایک بندے کو کھلاتا پلاتا منتیں کر کر کے سکھاتا دیتا ہے. کہتے ہیں کہ ہم فلاں جگہ اعتکاف میں بیٹھے، صبح سے لے کر شام تک سوتے تھے، موبائل تھا، خالی بیٹھے ہوتے تھے. لگا یہ تسبیح خانہ ہے جو ماں کی طرح باپ کی طرح اس سے بھی زیادہ منتیں بھی کرتا ہے، محبتیں بھی دیتا ہے، اور ہر طرح جگہ سلیقہ صفائی بھی ہے، اور ہر جگہ. کہنے لگا یہ کہاں ملے گا؟ میں نے کہا اکیلا ہمارا نہیں ہے، اور اس سے بہتر ہوں گے، پر کوشش ہے کہ بہتر سے بہتر اللہ کی مخلوق کو خیر پہنچ جائے. دعویٰ تو نہیں کر سکتے کہ ہم ہی ہیں، دعویٰ تو نہیں کر سکتے. کوشش ہو گئی آج کے بعد انشاءاللہ. اور آج مردوں کے لیے تبرکات کی زیارت بھی ہے 3 بجے ہے، 2:30 بجے کے قریب، 2:30 بجے کے قریب مردوں کی تبرکات کی زیارت بھی ہے، اس کو بھی آپ انشاءاللہ. اور مجھے رات بھی تحریریں ملی ہیں، ٹوٹکے ملے ہیں، لکھتے رہیں اپنے کسی تعویذ نقش کا فائدہ، کوئی تحریر کوئی چیز کا فائدہ ماشاءاللہ خواتین بھی دے رہی ہیں. اور بچوں کے معاملے میں سخت پریشان ہوں، بچے لا کے ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا، بچے اغوا ہو رہے ہیں، یا خدا نہ خواستہ باہر موٹر سائیکل گاڑیاں ہیں، نقصان ہو تو بچوں کے آپ خود ذمہ دار ہیں. بچوں کو کچھ سنبھالیں، بچوں کو توجہ نہیں دی جا رہی اور بچوں کا خیال نہیں کیا جا رہا. بچوں کو خود سنبھالیں، بچوں پہ توجہ کریں اور بہت دھیان کریں. ٹھیک ہے، تو اب ہم اللہ سے مانگیں گے انگلیوں کے انگلیاں ڈال کے، انگلیاں ڈالنی. لیکن پہلے مجھے یہ بتائیں کہ وظیفہ کیسے پڑھیں گے آج کے بعد؟ بولیں کون سے درد سے پڑھیں گے؟ زبان والا درد یا دل والا درد؟ زبان والا ہے. ہمارے ایک صاحب تھے، وہ کہتے تھے بیٹا عقل میرا بڑھاپے کا ہے، سمجھ مجھے آتی نہیں، میں بھی تو بوڑھا ہو گیا ہوں. تو آپ زبان سے کہتے ہیں ہم زبان والی کیفیت سے پڑھیں گے، میں کہتا ہوں دل والی، آپ کہتے ہیں زبان والی. دل والی. اس دن میری ایک ہمارے ساتھ چلنے والے ایک مخلص ہیں، وہ مجھے بات کروں نا، کہنے لگے حضرت میں ذرا کان بند ہے. 3-4 دن اس نے مجھے کھپایا ایسے، کان بند ہے. میں یہ بات نمبر 2 ایک نیچے یہ 2 نمبر بات کا چوک ہے نا جہاں سیڑھیاں ہیں، یہاں سب کو لے کے کھڑا ہوا تھا. کچھ کھڑکیاں کھلی نہیں تھیں، صفائی نہیں تھی، سلیقہ نہیں تھا، تو سب کو لے کے کھڑا ہوا تھا. میں نے اس سے کہا، میں نے کہا بھائی وہ سٹول پڑا ہے سامنے، اس کو اٹھا کے الٹا کر دے. سامنے میں نے گیا، جب دور گیا نا میں نے کہا الٹا نہیں کرنا، سیدھا کر دے. سیدھا کر دیا. میں کہا بھائی وہاں تو تجھے آواز آ جاتی ہے، میرے قریب یوں کرتا تھا ظالم، آج کے بعد نہ ستانا مجھے. تو میں بھی احتیاطاً ایسے بن گیا ہوں کہ میں کہتا ہوں آپ کہتے ہیں زبان سے ہم کریں گے، ایسے زبان سے کریں گے. اچھا اب آواز آئی ہے، دیکھیں اب آواز آئی ہے. اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم كافها عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف، اللهم كافها يا عين صاد، اللهم حاميم عين سين كاف. پورے بدن پہ جہاں تک ہاتھ جائے پھیریں، ضرور پوری توجہ سے پھیرا کریں. اب سلطان الاذکار ہوگا، کلمے کا پھر مراقبہ